Assalamu alaikum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, कुछ अच्छी खबरें ऐसी पहुंच रही हैं, कुछ इशारे हवा में ऐसे मिल रहे हैं कि जल्द ही जुल्म की ये स्याह रात ख़त्म होगी और एक रोशन सवेरा दोबारा नमूदार होगा। सहार ने बड़ा अच्छा कहा था कि जिस सुबह की खातिर जुग जुग से हम सब मर मर कर जीते हैं, जिस सुबह के अमृत की धुन में हम जहर के प्याले पीते हैं, वो सुबह कभी तो आएगी, वो सुबह ज़रूर आएगी। और मेरा ये यकीन है कि वो सुबह हम ही से आएगी और आने वाली है। साहब, मैं इमरान खान को क्यों सपोर्ट करता हूँ, एक बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। इमरान खान से उसके बेटों ने कहा कि आप लंदन आ जाएं, पाकिस्तान छोड़ दें, आपकी जान को ख़तरा है। उसने अपने लख्त जिगर से कहा कि बेटा, अगर मैंने पाकिस्तान छोड़ा तो मैं मर जाऊंगा। ये जो कमिटमेंट है उसका पाकिस्तान के साथ, ये दयानतदारी जो उसके खून में है, दौलत से उसको ऐसा कोई गर्ज नहीं, मकसद के लिए लड़ता है, चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो या हॉस्पिटल बनाना हो, कौम को जो है करप्शन से दूर करना हो, मकसद के लिए वो लड़ता है। वो इनकी तरह मनी सेंटर्ड नहीं है। ये जो उसका कमिटमेंट है पाकिस्तान से कि अगर मैं दूर हुआ तो मैं मर जाऊंगा, पाकिस्तान के बग़ैर मैं नहीं रह सकता। जब उसकी तलाक़ हुई थी तो भी उसने कहा था जैसे कि मैं पाकिस्तान के बग़ैर नहीं रह सकता। और मुकाबला उनसे है जो ज़रा सा नज़ला ज़ुकाम हो जाए तो वो किसका शेर था कि बीमार यहाँ होते हैं, शफा लंदन में पाते हैं, लंदन भाग जाते हैं, हर चीज़ इनकी लंदन में होती है, पाकिस्तान सिर्फ लूटने के लिए आते हैं। ये कमिटमेंट जो है इमरान का, इसके लिए मैं उसको हेड्स ऑफ करता हूँ और सपोर्ट करता हूँ। अच्छा, अब 28 तारीख को जेल से निकाल कर जब उसको अदालत की तरफ लेके जाया जाएगा तो सड़क के दोनों तरफ रात से लोग मुंतज़िर होंगे, खड़े हो जाएंगे कि सुबह यहाँ से मेरा महबूब गुजरेगा और बहारों फूल बरसाओ। वो सीन होने वाला है जो फ्रांस में जॉन ऑफ आर्क के लिए होता था। अब पूरी दुनिया की अदालतें ये देख लेंगी कि सच्चा कौन है, झूठा कौन है, आवाम के दिलों में कौन बसता है। ये फैसला उस दिन हो जाएगा अगर इन्होंने रास्ते न रोके, दफ़ा 144 वहाँ पे नाफिज कर दी। मोहब्बत का ये अंदाज़ बहुत प्यारा, बहुत न्यारा होगा और पिंडी और इस्लामाबाद के लोग जो है वो एक तारीख़ रक़म करेंगे। और जब हवा से सुर्ख गुलाब बरसेंगे तो मुखालफिन को वो सुर्ख गुलाब जो है अपना सुर्ख खून बरसता नज़र आएगा। क्यों? ज़िल्ले शाह का खून, अरशद शरीफ की बेबसी और उसका खून इनका पीछा करेगा। मैं एक बात जानता हूँ, इमरान खान बदला लेने पे ज़्यादा यकीन नहीं रखता, लेकिन कुदरत ये इंतकाम ज़रूर लेगी, क्योंकि ज़िल्ले शाह जिस बेबसी से उसको मारा है, जो जहनी तौर से बेचारा मुकम्मल नहीं था, उसके स्केलप सर पे इतने डंडे मारे कि बाकायदा ऐसे टूटा है जैसे कोई लकड़ी टूटती है। उसकी चीखें आसमान पे गई थी। वो इनका पीछा करेंगी और वो सबका नाम पता जानती हैं, उसकी चीखें। ये वक्त आने वाला है। अच्छा, अब इमरान की कैरेक्टर एसेसिनेशन के लिए एक और ख़ातून, एक और किताब का सहारा लिया गया है कि अब आप आइए। यार ज़रा सोचिए, क्या ये जालिम तो हैं, मैंने माना, बदअक़ल हैं, मैं मानता हूँ, लेकिन इतने बदअक़ल हैं कि 180 झूठे मुकदमात दायर कर दिए। पहले किताब वो उनसे लिखवाई, वो खातून जो थी, जो इंग्लैंड में रहती हैं, और अब एक नई खातून को पकड़ा है। यार किताबें तो भाई कौम पढ़ती ही नहीं है,
اور آپ کتابیں لکھوا رہے ہیں، الزامات، کریکٹر اسیسینیشن کر رہے ہیں، اور اس پہ عوام بلیو نہیں کرتی. آپ اس کے متعلق 180 جھوٹے مقدمات قائم کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں دن اور رات. اگر اس نے 4 جرنیلوں کے متعلق 3 سچی باتیں عوام کو بتا دیں تو ہوش اڑ جائیں گے، بھونچال آ جائے گا. وہ چونکہ پاکستان کی عزت کا سوال ہے اس میں، لہٰذا وہ باتیں نہیں بتاتا. عمران خان وہ کہتا ہے نہیں میں نے اس پہ حلف لیا ہوا ہے اور اس سے پاکستان کی پوری دنیا میں بے عزتی ہو جائے گی، ہمارا اندر کے کچھ ایسی چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ جو نہیں آنی چاہیے. وہ یہ سوچتے ہوئے وفا کے عروج پر ہے اور یہ 180 مقدمات سہ رہا ہے، لیکن لب نہیں کھلتا. تم 10 جھوٹ بول کر اس کی کردار کشی کرنا چاہتے ہو، وہ ایک سچ بول کر تمہارے 10 جھوٹ جو ہے نا، وہ آج کل ایک لینگویج چلی، وڑ جائیں گے، تمہارے 10 جھوٹ وڑ جائیں گے. اچھا، آخری بات صاحب، عدت کیس جو داخل ہوا تھا، ایک صاحب تھے جن کا نام محمد حنیف تھا، انہوں نے داخل کیا تھا، جس پہ پوری دنیا میں جگ ہسائی ہوئی کہ یار یہ کیا کیس ہوتا ہے، یہ عدت کیا ہوتی ہے. ان صاحب نے وہ کیس واپس لے لیا. اب یہ جو پاکستان کے ہمارے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، بہت سارے اچھے جرنلسٹ ہیں، ان کا کام میں نے دیکھا ہے، چند ہیں لیکن اچھے ہیں. ان کو چاہیے کہ وہ تھوڑا سا they must dig up the story کہ بھئی اس سے پوچھیں تم نے پہلے کس کے کہنے پہ یہ کیس درج کرایا تھا، دوسری بات اب کس کے کہنے پہ یہ وڈرا کر رہے ہو، اور کیا تم کو اس کا احساس ہے کہ تمہارے اس الزام سے اسلام کی، پاکستان کی کتنی جگ ہسائی ہوئی ہے. لوگ کیا کیا باتیں سوچنے لگے ہیں، کیا کیا سوالات پوچھے گئے ہیں. ایک صاحب یہی رہتے ہیں امریکہ میں، نون لیگ کے چاہنے والے ہیں، وہ اکثر مجھے تنگ کرنے کے لیے سوالات پوچھتے ہیں. انہوں نے پچھلے دنوں بہت پیچھا لیے رکھا کہ فائق صاحب آپ عدت پہ پروگرام کیوں نہیں کرتے، قوم کو آپ سمجھائیے عدت کیا ہے، کیا مردوں کے لیے بھی کوئی عدت ہے. اچھا یہ فرمائیے گا فائق صاحب، یہ بتائیے کہ کسی اور مذہب میں بھی ہے ایسا عدت کا سلسلہ. میں نے ان سے کہا میں چونکہ اس پہ میری کوئی اتھارٹی نہیں ہے، یہ عالم دین سے پوچھنے کے سوالات ہیں، اور میں عالم دین نہیں ہوں نمبر 1، لیکن جو میں نے پڑھا ہے، اگر تم اس فلسفے کو سمجھ جاؤ کہ عدت کیوں ضروری ہے سچائی سے، بغیر کسی تعصب کے، تو تم اسلام کی حقانیت کو مانو گے اور گواہی دو گے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ ایک اتنا ڈیپ، ایک ایسا مذہب جو زندگی گزارنے کے ایک ایک پہلو پہ نظر رکھتا ہے، ایک ایک پہلو پہ، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بھی نظر رکھتا ہے اور ہمیں سمجھاتا ہے. اور اگر تم بدنصیب ہو، متعصب ہو، تو تم سے بات کرنی بیکار ہے. کہتے ہیں نا کہ ایک متعصب آدمی سے اور ایک عاشق سے بحث نہیں کرنی چاہیے. ان کا بلیو اپنے جھوٹ پر اتنا سچا ہوتا ہے کہ وہ آپ کو جھوٹا ثابت کر دیں، آپ کو پریشان کر دیں. متعصب دماغ اور عاشق وہ نہیں بات مانتے، ان سے بحث نہیں کرنی چاہیے. لیکن ہمارے جو جرنلسٹ ہیں ان کو چاہیے کہ ایسی سٹوریز جب سامنے آتی ہیں تو یار آپ وہاں موجود ہیں، آپ کی پہنچ ہو سکتی ہے، حنیف کو پکڑیں، ان کو لائیں اور سوالات پوچھیں. کتنے ایسے کیسز ہیں، میں دیکھتا ہوں شاید اب کوئی کل جرنلسٹ اس پہ بات کرے گا، انویسٹیگیٹ کرے گا، جیسے ہمارے یہاں پروگرام ہوتا تھا 20 منٹس، اور بہت سارے ایسے پروگرام ہوتے ہیں دنیا میں. نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ وہ ساری وجوہات آپ کے سامنے ہیں. میں آخر میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ پروپیگنڈے سے متاثر نہیں ہونا ہے. آپ حق کو جانتے ہیں، جو حق کو جانتا ہے اس کا یہ فرض ہے کہ وہ اس کو آگے بڑھا دے. کم از کم جتنا وقت آپ لگا سکتے ہیں. دیکھیے ہماری مخالفت میں جو لوگ یہاں پہ جو حرکتیں کر رہے ہیں، ہمارے پروگرام کے سلسلے میں فیس بک والوں کو لکھتے ہیں، ان کو لکھتے ہیں، ان کا بھی مجھے بایو ڈیٹا پتہ چل گیا، وہ کتنے نمک خوار ہیں، کس کس کے پاس کیا کیا انویسٹمنٹ ہے، کس کس کی. لیکن وہ ٹھیک ہو جائیں گے، میرا یہ ایمان ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے.
موقع دینا چاہیے، لیکن آپ کو خود جو ہے جاننا چاہیے، اور جب حق کو جان لیں تو اس کو آگے ضرور بڑھانا چاہیے۔ ہمارا شو ہوتا ہے فائق صدیقی شو، اس کو آپ سبسکرائب کیجئے اور مجھے اپنے خیالات سے نوازیے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔